میری شہزادی حضرت سکینہ بنت الحسین سلام اللہ علیہا، ذرا سا اس کا والیوم زیادہ کرائیے۔ بی بی سلام اللہ علیہا کی خدمت بے کس پناہ میں، کہ جس بی بی کے نام نامی اس میں گرامی کو دہرانے سے دنیا نے مجھے پہچانا، دنیا نے جانا۔ نذیر باقری، اللہ انہیں اہل بیت کے صدقے میں طول عمر عطا کرے اور ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ ان کا یہ بہت قدیم نوحہ ہے، پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ سن لو اپنی بیٹی کے اپنی بیٹی کے آخری بنا بابا، سن لو اپنی بیٹی کے آخری بنا بابا، بند ہو والی ہے اب میری زبان بابا، دیکھ لو جو باقی تھے وہ بھی امتحان بابا، گر پڑا یتیموں کے سر پہ آسمان بابا، اے بابا جب میرا جمع بھیا ایڑیاں رگڑتا تھا، چب رہی تھی میرے بھی بابا، دیکھ لو جو باقی تھے وہ بھی امتحان بابا، گر پڑا یتیموں کے سر پہ آسمان کان ہو گئے زخمی، گال ہو گئے نیلے، ظالموں نے یوں چھینی میری بالیاں، آج تک رلاتا ہے ہائے وہ شمع بابا، اے بابا جسم کا پوٹتا ہے روح تھر تھر شمر، ہم کو دیتا ہے ایسی گھڑکیاں بابا، یہ نظر اپنا ہے اس کو بخشوا دینا، اس نے رو کے لکھی ہے میرے
सितम।